السلام عليكم. السلام عليكم. جی امراؤ بھائی صاحب ہیں جی ہاں، مراد بول رہا ہوں. کیوں میں؟ آپ بھائی صاحب جو ہے وہ گیس اسٹیشن پر ہی کام کرتے ہیں، شیل گیس اسٹیشن پر. یہ آپ کے گیس اسٹیشن پر میں نے اپلائی کیا تھا جاب کے لیے، ٹھیک ہے. تو آگے سے جو ہے وہ کوئی رسپونڈ وانڈ نہیں دیا انہوں نے. میں نے دو تین دفعہ چکر بھی لگایا تو ایک بندہ تھا وہاں پر، اس نے آپ کا نمبر یہ دیا تھا. یہ گیس اسٹیشن کا ہی نمبر ہے کہ آپ کا اپنا نمبر ہے؟ میرا سیل نمبر ہے. کیا بات ہے؟ سیل نمبر ہے میرا. ہاں لیکن اتنا اوکھا ہو کے کیوں بول رہے ہو؟ ہاں میں سو رہا ہوں. اچھا تو یہ بات ہے کہ اوکھا کیوں ہونا یار؟ بھائی صاحب آپ پاکستان سے ہیں؟ ہاں پاکستان سے ہیں. نہیں میں انڈیا سے ہوں. انڈیا سے ہیں؟ اچھا کہاں سے ہیں انڈیا سے؟ میں پوچھ رہا ہوں آپ نے کون سی شفٹ کام کرنا ہے. یار مجھے مارننگ شفٹ مل جائے جو ہے، ایوننگ شفٹ مل جائے، نو پرابلم. میرے پاس نائٹ شفٹ اویلیبل ہے، کرنی ہے؟ نائٹ شفٹ اویلیبل ہے؟ ہاں میں کر لوں گا. کتنے دن کر سکتے ہیں؟ پانچ دن کام. پانچ دن؟ ہاں جی، کیونکہ دو دن جو ہے نا، دو دن جو ہے میں یہاں پر کام کرتا ہوں. وہ کمیونٹی کا جو ہے نا، وہ کوڑے والا ٹرک نہیں ہوتا، وہ میں چلاتا ہوں، گند اٹھاتا ہوں ویکینڈ پر. وہ میرے ساتھ دو اسپینش لڑکے میں نے رکھے ہوئے ہیں، ان کے ساتھ میں ٹرک چلاتا ہوں کوڑے والا، تو وہ نہیں میں کر سکتا ویکینڈ پر. یہ آپ پیچھے لگتا ہے گیس اسٹیشن میں وہ ورک شاپ میں سو رہے ہیں. سو تو نہیں رہے آپ یہ کہیں ورک شاپ کے اندر؟ بھائی صاحب ایک بات بتائیں کہ میرا دوست وہاں پر آپ کے گیس اسٹیشن پر ہی کام کرتا ہے، وہ کہتا ہے کہ نائٹ شفٹ میں جو ہے نا، نائٹ شفٹ میں پروسیجر یہ ہے کہ آپ پیچھے جو ہے وہ صوفہ انہوں نے رکھا ہوا ہے گندا سا مکینکوں کا، اس پر جو ہے تھوڑی دیر آپ آرام کر سکتے ہیں. صوفہ رکھا ہوا ہے گیس اسٹیشن میں؟ وہ اسٹیشن کے پیچھے جو ہے، تو ادھر جا کے آپ جو ہے ریسٹ ویسٹ کر سکتے ہیں، تین چار گھنٹے آپ سو سکتے ہیں. کہ یہ پکی بات ہے؟ آپ کو کس نے انفارمیشن دی؟ یہ آپ کے وہاں پر ایک لڑکا کام کرتا ہے پاکستانی، جس کو میں نے جا کے ملا تھا نا، میں نے اس کو کہا تھا یار مجھے جاب چاہیے. کون سا پاکستانی لڑکا؟ مجھے نام نہیں پتا بھائی صاحب اس کا. میرے پاس کوئی پاکستانی لڑکا کام نہیں کرتا. وہ انڈین پاکستانی شکل و صورت ایک ہی ہوتی ہے، اب میں اس کو کیا کہوں؟ مجھے تو نہیں پتا وہ پاکستانی ہے. مور تو نہیں اب لگی اس کے ماتھے کے اوپر بھائی صاحب؟ ٹھیک ہے مور نہیں لگی رہی مال. موریں تو نہیں لگی ہوتی نا متھے کے اوپر سامنے، تو پتا تو نہیں نا چلتا. آپ اب میرے سامنے آ جائے، آپ کی شکل و صورت سے آپ لگیں گے جو ہے نا آپ پاکستانی ہیں، کراچی کے رہنے والے. کیونکہ زیادہ تر انڈیا جو انڈینز جو ہیں وہ تھوڑے سے براؤن ہیں. ٹھیک ہے، سارے انڈین براؤن ہیں. ہاں جی براؤن ہیں وہ، ایسے ماشاء اللہ جو ہے چاکلیٹ چپ کوکی کی طرح جو ہے لگتے ہیں، تو نو پرابلم جو ہے. اوکے آپ میرا، اوکے میں آپ کو بعد میں بات کرتا ہوں. اوکے اچھا بھائی صاحب بات سنیں. ہیلو او ہیلو.